ناروے اینڈ پورٹوگال ایز ویل. اور اب جو میرے ایکسپیرینسز ہیں جو میں نے ڈفرینٹ جگہوں سے لیے ہیں انہیں کو میں اکارڈنگلی جو ہے وہ ڈفرینٹ وی لاگس کے اندر جو میرا آنے والا پروجیکٹ ہے رائٹنگس کے اندر اس طرح کی یونیورسٹیز کے اندر جا کے ٹاکس کے اندر جا کے اپنے ایکسپیرینس کو اپنے پاکستانی یوتھ کے ساتھ اور جو جونیئر لوگ پیچھے آ رہے ہیں یا اپنے لیول پہ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ شیئر کر کے ان لوگوں کو امپاور کرنا چاہ رہا ہوں. So basically the purpose only is that whatever I have learned so far, that's what my passion is, that I just want to transfer to the people of Pakistan and anywhere where I can bring little bit of change. Zabardast Asif, thank you very much. Aaj hum ladies and gentlemen baat karenge ki change your story, change your life, yani apni zindagi mein apni jo routine hai, apni jo aapki ye guzar basar ho rahi hai, isko ek normal guzar basar se hata ke isko achhi life ki taraf kis tarike se la sakte hain. آصف موٹیویشنل سپیکر بھی ہیں اور انسپریشنل سپیکر بھی کہا جا سکتا ہے ان کو, تو اس حوالے سے ان سے ڈسکشن کریں گے. آصف, چینج یور اسٹوری چینج یور لائف, کیا ہے یہ؟ ہاں فیصل, اس سوال کا جواب مجھے پاکستان سے کوئی جب میں دوسرے ملکوں میں 2014 میں نے رشیا میں ٹریول کیا, پھر 2018 میں یورپ گیا ہوں, تو وہاں کی اس ٹریولنگ میں مجھے ان چیزوں کا آنسر ملا کہ بیسیکلی ہمارے ماحول کے اندر ہمارے انوائرمنٹ کے اندر ہم نے بہت ساری کہانیاں بنائی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ کہانیوں کا تعلق ہمارے اسی انوائرمنٹ سے ہوتا ہے جس کو ہمارے دوست ہماری فیملی ہر روز ان کو انڈورس کرتے ہیں, ہاں بالکل ایسے ہی بالکل ایسے ہی, لیکن ایکچولی ایسا ہوتا نہیں اور ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے. ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے, ایوری ون آف اس وانٹس ٹو ہیو گڈ لائف, بٹ ایوری ون ڈز ناٹ گیٹ دا گڈ لائف. دیر از اے بگ ریزن دیٹ وائی ایوری ون کین ناٹ گیٹ دا گڈ لائف. ہر ایک بندے کو وہ اچھی زندگی کیوں نہیں مل سکتی جس کے لیے وہ چاہتا ہے. ایک بڑا بیسک سوال ہے کہ ہم زندگی میں کتنی دفعہ فیل ہوئے, یہ سوال میرا پورے پاکستان سے یوتھ سے امپلائیز سے اسٹوڈنٹ سے کہ ہم زندگی میں کتنی دفعہ فیل ہوئے ہیں, یا آپ لاسٹ ٹائم کب فیل ہوئے تھے, یا آپ کیوں فیل ہوئے. جب آپ کسی یہ کوشچن پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں فیل ہوئے, آپ کو کچھ کامن آنسرز ملیں گے, اور وہ آنسرز کیا ہیں؟ میرے پاس ریسورسز نہیں تھے, آئی ڈیڈ ناٹ ہیو ریسورسز, میرے پاس ٹیکنالوجی نہیں تھی, اپڈیٹڈ میں نہیں تھا, میرے سرکل میں صحیح لوگ نہیں تھے, مجھے فیملی کی سپورٹ حاصل نہیں تھی, میرے پاس اسکلز نہیں تھی, ٹھیک ہے, شاید میرے پاس ایجوکیشن نہیں تھی, ہاں جب مجھے کسی نے مینٹرنگ نہیں کی. یہ وہ سارے کے سارے وہ اسٹوریز ہیں, وہ سارے کے سارے یہ وہ ایک کہہ لیں کہ ایکسکیوزز ہیں جو ہم اپنے آپ کو ہر روز سناتے ہیں. دا اونلی ریزن بیہائنڈ از کہ ہم اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں آنا چاہتے. بالکل ایسا اٹ ہیپنز ود ایوری ون. اگر آپ تھوڑا سا ہسٹری کو دیکھ لیں, دنیا کے بڑے بڑے اسٹیٹس مین بزنس مین سیلیبریٹیز کو دیکھ لیں, تو ان میں بہت سارے لوگوں کے پاس ریسورسز نہیں تھے. یہ ہمارا ایک بہانہ ہوتا ہے کہ ریسورسز نہیں ہے. ریسورسز سے بھی امپورٹنٹ ایک چیز جس کا میں ابھی اپنے سننے والوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ریسورسز سے بھی امپورٹنٹ چیز زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے جو ہے نا ایک اور چیز ہے, اینڈ واٹ وی کال اٹ ریسورسفلنس. ٹھیک ہے, ریسورسفلنس از مین ایبلٹی to create something, to think of something and to come up with the solution. ایک چیز کا حل نکالنے کی ایک خاص ability ہوتی ہے انسان کے اندر. اور بڑے لوگوں کو جتنے کو بھی انسپریشن ان کی کہانیوں کو پڑھ لیں, ان کی بایوگرافیز کو پڑھیں. نیلسن منڈیلا نے 27 سال جیل میں گزارے, ایک 4x4 سیل کے اندر, بٹ وین ہی کیم آؤٹ لک ایٹ دا پرسن ہی ہیز بیکم. ان کے پاس ریسورسز نہیں, بٹ ریسورسفلنس از امپورٹنٹ, ایبلٹی امپورٹنٹ ہے. اور جب ہم انسان کی بات کریں کہ انسان کے اندر سب سے جو خوبصورت ایک ایبلٹی ہے وہ ایموشنز ہیں. ایموشنز از دا بگیسٹ ریسورس. ٹھیک ہے, اور اگر آپ ایموشنلی ایک کام کرنے کے لیے ارادہ کر لیتے ہیں اور آپ اس کے اندر کمپلیٹلی انوالو ہو جاتے ہیں. آئی جسٹ ہیو اے ویری سمپل کویشچن کہ جب ہم کسی کی کو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں, کسی دوست کی, ہم آف دا وے جا کے اس کا حل نکال لیتے ہیں. بالکل, جب ہم ایک ٹف سچویشن میں ہوتے ہیں تو ہم اس کا کچھ نہ کچھ جگاڑ لگاتے ہیں, جگاڑ لفظ یوز کرتے ہیں, سولوشن نکال لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انسان کو اپنی ایبلٹی کا سب سے زیادہ اندازہ اور جو پتہ اس وقت چلتا ہے جب وہ کرائسس میں ہوتا ہے. بالکل ایسا. بٹ واٹ وی ڈو از, جب تک ہم نے اپنے آپ کو کمفرٹ زون سے نہیں نکالنا اس وقت تک ہمارے سارے یہ ریسورسز, یہ ٹیکنالوجی, یہ لوگ, یہ اسکلز, یہ ایجوکیشن, دیز آر ایکسکیوزز دیٹ وی ٹیل آور سیلز ایوری ڈے. دا ریزن بیہائنڈ از بیکاز وی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اینی تھنگ. ہم اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالنا نہیں چاہتے, ہم ٹف سچویشن میں اپنے آپ کو ڈالنا نہیں چاہتے. اور جب ہم اپنے آپ کو ٹف سچویشن میں ڈالتے نہیں, چیلنج کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, کمفرٹ زون سے باہر نہیں آتے, اور اسٹوریز ریمین دا سیم. اور یہ جو اسٹوریز میں نے آپ سے شیئر کی ہیں کہ میرے پاس ایجوکیشن نہیں ہے, میرے پاس ریسورسز نہیں ہیں, میرے اچھے دوست نہیں ہیں, میرے پاس اسکلز نہیں ہیں, یا سفارشیں بہت ہیں, یہ وہ ساری اسٹوریز ہیں جن کو ہماری فیملی, ہمارے دوست اور ہمارا معاشرہ انڈورس کرتا ہے. ہاں بھائی ایسے ہی چل رہا ہے پاکستان میں. بالکل, بٹ دس از واٹ آئی وانٹ ٹو چینج. We have to change our approach towards life if we really want to have a good life, and that is basically the purpose of this show that we want to talk on. Perfect. Thank you very much, Asif. Bada aapne briefly is cheez ko describe kiya. چلیں یہ تو ابھی انٹرو تھا کہ ہم کس چیز پہ بات کرنے لگے ہیں اور آپ کی لائف میں کس طریقے سے تبدیلی آ سکتی ہے, آپ کے اندر کون سے ایسے ریسورسز ہیں جن کو آپ کو کھوجنا اور ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے. آپ کے کوئی کوشچنز ہو آپ پوچھ سکتے ہیں. ایس ایم ایس کرنے کے لیے 101 ٹائپ کیجیے گا, اسپیس دے کے اپنا پیغام لکھیں اور اس کو بھیج دیں 4471 پہ. کالز آپ کی ہم تک پہنچیں گی آن 051 111 001. اور فیس بک کے تھرو بھی آپ کامنٹس کر کے یا اپنے میسجز پہنچا سکتے ہیں ہم تک. ہمارا فیس بک پیج ہے ایف ایم 101 چینل پاکستان. آصف, میوزک سے لگاؤ ہے آف کورس آپ کو ہوگا لگاؤ, کیونکہ آپ تھرو آؤٹ دا ورلڈ ٹریول کرتے رہے اور میوزک از اے لینگویج جس کو انڈرسٹینڈ نہ بھی کیا جائے تو وہ آپ کی ایک سمفنی برقرار رکھتی ہے. تو کون سے سنگرز پسند ہیں, کیا موسیقی پسند کرتے ہیں؟ بالکل فیصل, میوزک ایک نارمل انسان کے لیے میوزک ایک بہت بڑا انسپریشن ہوتا ہے, اور میں میوزک کو صرف اس کی ٹونز کے لیے نہیں سنتا بلکہ میوزک مجھے ہمیشہ انسپائر کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور میں جو اگر میں اپنے فیوریٹ میوزک کی بات کروں تو مجھے پاکستانی میوزک بہت زیادہ پسند ہے. میں نصرت فتح علی خان صاحب کو بہت زیادہ سنتا ہوں. میں قرۃ العین بلوچ ماڈرن سنگرز میں مجھے بہت زیادہ پسند ہے, اینڈ دین عاطف اسلم ایز ویل ایٹ دی سیم ٹائم. یہ میری بڑی سلیکٹ سی چوائس ہے پاکستانی سنگرز کے اندر, بیکاز مجھے ان کا جو میوزک ہے مجھے ان کے ووکلز پسند ہیں. آج کل جو زیادہ میوزک چل تو اس میں آپ کو انسٹرومنٹس جو ہیں وہ زیادہ نظر آئیں گے, لیکن جو بات ایموشنس کی, جو ووکلز کی, جو فیلنگس کی, جو لیرکس کی بات ہے وہ آپ کو کم نظر آتی ہے. تو آئی پریفر ٹو گو ٹوورڈز the vocals instead of going towards the instruments. بالکل ٹھیک ہے. پاکستان کی اگر ہم بات کریں زبردست, اور اگر آپ ویسٹ کی بات کریں تو اس میں obviously I love Frank Sinatra, مجھے بڑا پسند ہے. میں تھوڑا اس میوزک کی طرف زیادہ in modern translation میں I love Alan Walker, اس کی میوزک کو میں بڑا پسند کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اور in the rest of the thing just depending on mood. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی, ہماری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی ہمارے ساتھ گیسٹ آف دا ڈے ہوں ہم ان کی پسند کو پلے کریں. تو ڈیفینیٹلی آج آصف کی جو پسند ہے وہ پلے ہوگی. سو ہیئر از ان دا ہاؤس نصرت فتح علی خان کی خوبصورت آواز, اٹس اے ونڈرفل ریمکس, انجوائے کیجیے گا. اینڈ وی ول بیک ود اندر ونڈرفل سیگمنٹ جس میں ہم بہت ہی کنسٹرکٹیو گفتگو کرنے لگے ہیں. اسٹے ٹیون اینڈ گڈ مارننگ. سر دوستو, آصف ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جی, اور گفتگو ان سے ہو رہی ہے. اور مزیدار بات یہ کہ آج ہم دونوں نے بلیک پہنا ہے. ڈبل پاور کریٹ کریں جی, آج ہم بڑی کنسٹرکٹیو گفتگو کر رہے ہیں. اور یہ انشاءاللہ آپ کے پاس اوور دا یوٹیوب لنک بھی موجود ہوگا ویری سون, جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اپنے آپ کے جو پیغامات یہاں پہ ہوں گے وہ آپ وہاں پہ بھی سن پائیں گے. تو انجوائے کیجیے گا اس کنسٹرکٹیو گفتگو کو بھی. کل یہ کلاس کیسی رہی سر؟ فینٹاسٹک. میری کلاس بھی ایسی ہوتی ہے. کل میرا ریلیشن شپ کا ٹاپک. اچھا, ویری نائس. اٹ وینٹ ریئلی ویل. اچھا, اس دفعہ نا چونکہ میرا ہر دفعہ ایک گیسٹ اسپیکر کا ہوتا ہے, میں رات کو سوچ بھی رہا تھا, میں نے کہا تم سے بات کروں گا. تو آئی وانٹ یو ٹو بی اسپیکر فار ون کلاس. ہم اس کے لیے ٹاپک ڈیسائڈ کریں گے. اینی تھنگ دیٹ یو کین ٹاک اباؤٹ, یو کین ٹاک اباؤٹ لائف اسٹائل, یو کین ٹاک اباؤٹ you feel good at, جس کے اندر اچھا I mean it all depending on your convenience. تو 2 گھنٹے کا تمہارا سیشن ہوگا. ایم بی اے کی کلاس ہے, 22 لوگ ہیں. اچھا اچھا, ٹھیک ہے. تو ان کو زیادہ گرومنگ کی اور ان چیزوں کی بہت زیادہ, اسپیشلی ایم بی اے. تو اس کا ناٹ نیکسٹ ویک, اس سے اگلے ویک میں, یعنی اکتوبر کے 2nd یا 3rd. بتائیے. اور ان کو ڈاکومنٹری بھی بنواتا ہوں, اور سیمسٹر کے اینڈ پہ نا وہ, تو ڈاکومنٹریز میں لاسٹ مہما کو میں نے ایز اے گیسٹ کیا تھا, ایز اے جیورر میں. اچھا اچھا. تو چونکہ آپ کا اس میں زیادہ ہے, فیل بھی ہے, تو اس دفعہ ان شاء اللہ ہماری جیوری میں بھی ہوں گے. ہم اس میں ڈاکومنٹریز بنواتا ہوں, اور اس کے بعد ہم ان کو Alright, یہاں جی کیا خوبصورت بات ہو رہی تھی کہ دیکھتے دیکھتے کتنے لوگ جو ہے نا وہ بے وفا بھی ہو جاتے ہیں اور اس حوالے سے لوگوں کے بڑے گلے شکوے بھی ہوتے ہیں. چلے اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. لیکن اس وقت آصف ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اینڈ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ چینج یور لائف, چینج یور اسٹوری, چینج یور لائف. اس پہ ہم بات کر رہے ہیں اور آپ کے کچھ سوالات بھی ہم تک پہنچیں گے تو وہ بھی انشاءاللہ سلولی گریجولی شامل کریں گے. لیٹس ہیو اے کوئک ریویو کہ آپ کے ایس ایم ایس جو ہم تک پہنچے ہیں وہ بھی شامل کرتے ہیں. سلام شہزاد فیصل بھائی, دس از ذکیہ. بہت شکریہ ذکیہ. کہنی جی آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں بردر اینڈ ریڈیو میں صرف آپ کا شو سنتی ہوں, گڈ مارننگ. چلیں جی یہ کریڈٹ تو پھر آپ کو جاتا ہے, آپ کی اچھی قوت سماعت ہے, ورنہ ہم تو زیادہ سے لوگ ہیں جی بس جو دل میں آتا ہے کہہ دیتے ہیں. شاید جی دل کی نکلی جو ہے نا دل تک لگتی ہے تو اسی لیے کہتے ہیں دل سے کرنی چاہیے باتیں. آصف صاحب ہمارے پاس ایک سوال بھی موجود ہے. ہانیہ خان پروگرام سن رہی ہیں, کہتی جی کہ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس کے راستے میں اتنی مشکلات آتی ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ کیا کرے, تو ان مشکلات کو اوور کم کیسے کیا جا سکتا ہے, ان سے مقابلہ کیسے کیا جا سکتا ہے. پریسائزلی اس کا آنسر دیجیے گا تاکہ ہم پھر مزید بھی اس پہ بات کر سکیں. فیصل جی بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ اس کا میں جو اس کا سب سے امپورٹنٹ اس کویشچن کی جو بات ہے وہ کہ پہلے تو ہم یہ بات ڈیسائیڈ کر لیں جی, اس بات پہ اپنا ایک اگریمنٹ کر لیں کہ دنیا میں کچھ بھی جو ہے وہ آسان کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر سچن ٹینڈولکر کی آخری ٹیسٹ کی اس کی اسپیچ سنیں جو اس نے دہلی یا بامبے کے اسٹیڈیم میں ویسٹ انڈیز کے خلاف کی تھی اتنے بڑے کراؤڈ کے سامنے, تو سچن ٹینڈولکر جیسا ماسٹر پلیئر کہہ رہا ہے کھڑے ہو کے کہ میں نے واز اے کیڈ, جب میں بچہ تھا تو میرے دادا مجھے کہتے تھے کہ سچن دیر آر نو شارٹ کٹس ان لائف, کہ دنیا کے اندر شارٹ کٹس کا کوئی شارٹ کٹ کی کوئی ویٹیج نہیں ہے, کوئی ویلیو نہیں ہے. بالکل, جب بھی آپ کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں, جب بھی زندگی میں آپ کچھ ایک اپنا ایسا مارک لیو کرنا چاہتے ہیں جس سے آپ کو یاد رکھا جا سکے, تو اس وقت آپ کو مشکلات, پریشانیاں یا ہارڈشپس کو فیس کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو آپ یو مسٹ بی ریزیلینٹ, آپ کو پختہ اور ایک استقامت کے ساتھ اپنی چیزوں کی طرف موو کرنا چاہیے. اصل میں ہم سارا کچھ بڑا جلدی میں چاہتے ہیں, اسپیشلی جو آج کل کی ینگ جنریشن ہے, دے وانٹ ایوری تھنگ ٹو بی ڈن اوور نائٹ. ایسا نہیں ہوتا. پرسیورنس, استقامت کے ساتھ چلیں, ہارڈ ورک پہ بلیو کریں, ایمانداری کے ساتھ کریں. اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر, دا فورتھ جو چوتھا بڑا امپورٹنٹ فیکٹر اس چیز کے اندر ہے, ڈونٹ اوور رن ادر پیپل. دوسروں کے اوپر سے گزر کے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ زندگی میں کچھ بڑا کر سکتے ہیں, دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. سو یو نیڈ ٹو ایکچولی, آپ کو یہ اپنے اندر یہ ایبلٹی, یہ پہلا تھاٹ پروسیس بلڈ اپ کرنا ہے کہ دنیا میں کچھ بھی ہے وہ آسان نہیں ہے اور اس کی طرف کوئی شارٹ کٹس نہیں ہے. اگر آپ رابرٹ فراسٹ کو, امیرکن پوئٹ کی اگر اس کی تھوڑی سی پوئٹری کو آج میں ینگ لوگوں کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اس کی پوئٹری کو پڑھیں, تو اس نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ ٹو روڈس ڈیوائڈ انٹو دی ورلڈ, اینڈ آئی ٹوک دی لیس ٹریولڈ بائی اینڈ دیٹ ہیز میڈ آل دی ڈفرنس. کیا بات ہے کہ جنگل میں جب دو راستے جاتے ہیں تو میں نے وہ راستہ چنا جہاں پہ کم لوگ جا رہے تھے, اور اسی راستے نے میری زندگی میں فرق پیدا کیا. جب آپ مشکل راستہ چنتے ہیں تو آپ کو مشکلات آتی ہیں, لیکن مشکل راستے ہی آپ کی زندگی میں جو ہے وہ ایک فرق پیدا کرتے ہیں اور آپ کراؤڈ سے ڈفرینٹ ہو کے زندگی جینا شروع کرتے ہیں. زبردست زبردست. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ آصف. امید ہے جی کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. ایک نظر ڈالتے ہیں آپ کے فیس بک کامنٹس اور میسجز پر, اس کے بعد انشاءاللہ آگے چلیں گے. سب سے پہلے ان کے نام جو پوسٹ کو شیئر کر چکے ہیں اور پھر دھیرے دھیرے آگے چلیں گے ہم انشاءاللہ. ہانیہ موجود ہیں اس میں ہمارے ساتھ, آر جے رافیہ نے ہمارا ساتھ دیا. رافیہ بہت بہت شکریہ, آپ نے کافی جگہ اس کو پروموٹ بھی کر دیا ہے. کامنٹس آپ کے پروگرام کا حصہ بناتے ہیں اب انشاءاللہ. جامع عمران آفتاب ہمارے ساتھ موجود ہیں, گڈ مارننگ کہہ رہے ہیں جی. زارا خان ہمارا ساتھ دے رہی ہیں. شبانہ انجم لاہور کینٹ سے ہمارے ساتھ, آداب جی بہت شکریہ. مہام نور ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل. میرا موڈ بہت خراب ہوتا ہے, موڈ اچھا کرنے کے لیے آپ کا شو سنتی ہوں. کیا بات ہے جی, اچھی بات ہے. ناروال سے آپ پروگرام میں شامل ہیں. چلے جی آپ کا موڈ آئی ایم شیور اچھا ہو گیا ہوگا. عمران ملتان صاحب جوائن کر رہے ہیں جی. وحید شانی پروگرام میں شامل, سلام پہنچا رہے ہیں. کوٹلی آزاد کشمیر سے ہمارا ساتھ دیا. دلیپ کمار اسوانی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہے جی. تاج موری سندھ سے. محمد اکبر نیازی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں شاہ جمال سے, شکریہ. مہان لجپال ملتان سے. علی چودھری دادیال سے ہمارا ساتھ دے رہے ہیں, آزاد کشمیر میں ہے یہ. مہام نور ہمارا ساتھ دے رہی جی. قریب تھرسڈے کو بہت سارے آپ کو ایس ایم ایس کیے تھے. چلیں جی کوئی بات نہیں, کل پھر تھرسڈے, کل دوبارہ کیجیے گا انشاءاللہ, شامل کریں گے غوثی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل. سر آصف ملک از اے گریٹ پرسن, نائس شو. بالکل جی ایسا ہی ہے. آج رافیہ کہہ رہی ہیں جی کہ صبح خیر, بہت شکریہ رافیہ. سمبل ملک ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل. دانیہ خان سلام پہنچا رہی ہیں جی, سیالکوٹ سے ہمارا ساتھ دیا. اکبر خروٹی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل کوئٹہ سے. رافیہ کہہ رہی ہیں پہلی دفعہ مارننگ شو میں آئی ہوں. آصف ملک صاحب کو خوش آمدید کہا. سوال آیا جی کہ میں اپنی لائف کو کیسے چینج کر سکتی ہوں, اس حوالے سے آصف صاحب سے ہی رائے لیں گے کیونکہ آج کے ہمارے ایکسپرٹ یہی ہیں. جی آصف صاحب, اپنی لائف کو چینج کرنا بڑا مشکل ہے اور تبدیلی ویسی ایکسیپٹ نہیں کی جاتی جس کے لیے پوری دنیا چینج مینجمنٹ کا ایک جو پہیا وہ چلاتی ہے. تو کیا کہیں گے کیسے تبدیلی اپنی لائف میں لائیں اور اپنی لائف کو کیسے چینج کریں؟ فیصل, ہم نے پروگرام کا سٹارٹ ایک لائن سے کیا ہے جی کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی زندگی کو تبدیل کرنا چاہتا ہے اور ایک اچھی زندگی چاہتا ہے. بالکل, لیکن اسے اچھی زندگی نہیں ملتی. ٹھیک ہے, اس چیز پہ غور کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ وائی وی کین ناٹ ہیو اے گڈ لائف. ٹھیک ہے, ہم چینج کر کے ایک نارمل لائف سے ایک بہتر زندگی کی طرف کیوں نہیں جا سکتے. ہم سب سے امپورٹنٹ جو اس کے اندر فیکٹر ہے نا وہ یہ کہ ایکسیپٹینس, کہ ہمیں اپنی باٹم لائنس کا پتہ ہونا چاہیے. باٹم لائن سے میری مراد یہ ہے کہ ہم نے کبھی اپنے آپ کو اس طرح اسیس کرنے کی کوشش نہیں کی, یا ہم نہیں کرتے, یا لاسٹ ہم کب اپنے اپنا کو اسیس کہ میری سب سے بڑی واٹ آئی ایم. آئی ایم ریجیکٹڈ, اے ورتھ لیس پرسن, انفیشینٹ, کسی کام کا نہیں ہوں یا کسی کام کی نہیں. مطلب میری باٹم لائن کیا ہے, وی آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسپٹ آور باٹم لائنس. ٹھیک ہے, اور جس وقت سب سے اس ایک لائف میں چینج کرنے کے لیے اپنی لائف کو اس ڈائریکشن میں لے جانے کے لیے جہاں آپ لے جانا چاہتے ہیں, سب سے پہلے آپ کو اپنی باٹم لائن کا پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ از یور لوئسٹ پوائنٹ. ٹھیک ہے, جب آپ کو اپنی باٹم لائن کا پتہ چلتا ہے تو اس کے بعد آتی ہے اس کو ایڈمٹ کرنا, آپ حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ یہ شارٹ کمنگ ہے, یہ ڈرا بیک ہے, یہ جو چیز ہے یہ کمی اور اس کو مجھے دور کرنا ہے. اچھا, اور دا سیکنڈ اسٹیپ یہ ایڈمٹ, اور اس کے بعد جب آپ اپنی باٹم لائن کا آپ کو پتا چلتا ہے اور آپ ایکسیپٹنس ہیں, دین تیسرا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر جو اس چیز کے اندر ہے اس فرسٹ پروسیس کے اندر وہ ہے کہ آپ وکٹم ہیں یا ریسپانسبل ہیں. ٹھیک ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. اس کے لیے ہمیں سب کو یہ, چاہے وہ ریلیشن شپ کی بات ہے, چاہے وہ جاب کی بات ہے, کیریئر کی, ایجوکیشن کی ہے, کہ کیا آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, آپ وکٹم ہیں, یا آپ اس چیز کے خراب کرنے میں آپ ریسپانسبل ہیں. ٹھیک ہے, یہ تینوں چیزیں آپ کو اسیس کرنے میں مدد دیں گی کہ پرابلم کہاں پہ ہے آپ کی زندگی کے اندر, کون سی چیز ہے جو آپ کو اسٹاپ کر رہی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ وہ, اور جب آپ یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے یس, ہاں آئی نیڈ ٹو, مجھے ان چیزوں سے آگے نکلنا ہے, مجھے ان چیزوں سے اپنے آپ کو باہر نکالنا ہے. سب سے پہلے آپ کو اپنی باٹم لائن کا پتہ ہونا چاہیے, اس کے بعد آپ اپنی حقیقت کو تسلیم کریں کہ آپ کے اندر کیا چیز جو اس میں آپ ڈرا بیک ہے, جو پرابلم ہے, اینڈ تھرڈ امپورٹنٹ فیکٹر از کہ آپ ریسپانسبل ہیں یا آپ جو ہے وہ وکٹم ہیں. ان تینوں چیزوں کے بعد جب آپ یہ چیز انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو اس کے بعد دین یو ہیو اوپن, اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے فیصل, دیر از نیور ٹو لیٹ. جی, اٹ از نیور ٹو لیٹ, یو کین آلویز ری اسٹارٹ, یو کین آلویز اسٹارٹ فرام اسکریچ, کوئی اس میں برائی نہیں ہے. حقیقت ہمیں سے ہر ایک شخص جو ہے وہ اپنے ٹائم زون میں چل رہا ہے. بالکل, ہر ایک شخص جو ہے اس کی اپنی ایبلٹیز ہے, وہ بڑا یونیک ہے اپنی فارم کے اندر, کسی نہ کسی شکل کے اندر. ایکچولی امپورٹنٹ فیکٹر اس چیز کے اندر ہے کہ آپ واٹ از اسٹاپنگ یو. ٹھیک ہے, کچھ لوگ یہ ڈیفائن ہی نہیں کر سکتے کہ وہ اگر اپنی لائف کو چینج نہیں کر پا رہے تو مسئلہ کیا ہے, پرابلم کیا ہے. دے نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. بیسیکلی سب سے پہلے وہ پتا نہیں کہ واٹ از اسٹاپنگ دیم. جی, وہ فرینڈز ہیں, eliminate them from their life. وہ environment ہے, اس environment سے ہٹیں, اپنے آپ کو change your preferences. ٹھیک ہے, یہ ایک پوری ایک, اگر میں اس پہ آپ میں ایک چھوٹی سی ٹیپ ٹاک شیئر کروں گا, اسپیشلی جنہوں نے یہ چیز کہی ہے, ٹائی لوپیز ایک امیرکن انٹرپرینور, اس کی ٹاک ہے کہ ایوری ون آف اس وانٹس گڈ لائف بٹ ایوری ون ڈز ناٹ گیٹ دا گڈ لائف. اس کے اندر اس نے 6 رولس ڈیفائن کیے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں تبدیلی کیسے کر سکتے ہیں. اگر آپ مجھے ٹائم دیں تو میں بریفلی ان رولس پہ بات کر سکتا ہوں شارٹلی, تاکہ ہمارے آڈینس کو ان کا بیسیکلی ان چیزوں کا پتہ چل سکے, اور وہ دیز آر ویری پریگمیٹک رولس. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. چلیں ہم اس طرف بھی انشاءاللہ جائیں گے اور ڈیٹیل سے اسے بات کریں گے. چھوٹے سے ہمارے پاس ایک ٹائم چیک ہے, اس کے بعد گفتگو جاری رہے گی, ہمارا ساتھ دیتے رہیے. زبردست ہو گیا سر. سر یہ جو کوشچن ہے یہ بہت یہ ایک عام کوشچن ہے کہ مشکلات کو کیسے کیا جائے. اب یہ جو چینج ہو رہا ہے نا, تائی لوپز نے 6 رولز بتائے اور بڑے خوبصورت ہیں. اس میں سب سے پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ لاسٹ 33% زندگی میں امپلیمنٹ کریں. ہاں, اسپینڈ یور ٹائم 33% ود دی پیپل ہو آر ہائر 10 ٹائمز ہائر ود یو, 33% with people who are at your level, and 33% time with the people who are 10 times lower than you. بالکل ایسا. اس کی سیکنڈ چیز نے کہی ریڈ بکس. ہاں, وہ ہمارا کلچر ہی نہیں ہے, بک ریڈنگ ختم ہو گئی. پرسیورنس, آپ لگے رہے چیزوں کے اوپر, وہ ہمیں. تیسری اس نے بڑا زبردست ایک خوبصورت ہے. اس میں سب سے پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ لاسٹ 33% زندگی میں امپلیمنٹ کریں. ہاں, اسپینڈ یور ٹائم 33% ود دی پیپل ہو آر ہائر 10 ٹائمز ہائر ود یو, 33% with people who are at your level, and 33% time with the people who are 10 times lower than you. بالکل ایسا. اس کی سیکنڈ چیز نے کہی ریڈ بکس. ہاں, وہ ہمارا کلچر ہی نہیں ہے, بک ریڈنگ ختم ہو گئی. پرسیورنس, آپ لگے رہے چیزوں کے اوپر, وہ ہمیں. تیسری اس نے بڑا زبردست ایک اس نے کیٹیگری یوز کی, اسٹوئکس اینڈ ایپیکیورین. The majority of the people in this world are Epicurean. They believe in eat, drink and be married. But no one is stoic. Stoics are the people who plan for their tomorrow. Who know what are their limits, who know کہ سچویشن کے اکارڈنگلی میں نے اپنے آپ کو ریشنلائز کیسے کرنا ہے, اپنے آپ کو کیسے ایکٹ کرنا ہے. یہی تو چکر ہے اصل. اور یہ چیزیں جو وہ سیلیبریٹیز کو باقی لوگوں سے سیپریٹ کرتی ہیں because they follow a certain set of lifestyle. بالکل. چلیں اس سے بات کرتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد ہم اوورال یوتھ پہ جو میں نے اگر 3 سیگمنٹ ہے, یوتھ, گرلس اور جو کڈس کا ہے. ٹھیک ہے. آپ یوتھ کی اسٹوریز, یوتھ کے والے سے کیا سوال پوچھا آپ نے؟ اسٹوریز کی بات کی کہ یوتھ کو ہم نے کچھ اسٹوریز بنائی کی اوور آل, آج کل کی یوتھ کی کیا اسٹوریز ہے. ٹھیک ہے, اینڈ دین اکارڈنگلی آئی ٹیک اٹ اپ. بالکل ٹھیک. Alright, welcome back to the show. Ji, before we move on, آپ کو بتا چلوں آج کے کرنسی ٹرینڈز انٹرنیشنل مارکیٹ میں کیا چل رہے ہیں. بائنگ ریٹ ہے اس وقت یو ایس ڈالر کا 156.2, یورو 170, برٹش پاؤنڈ 192.5, یو اے درہم 42.45, سعودی ریال 41.45, کویتی دینار 511.5, Canadian dollar 118.25, Australian dollar 105, and Chinese yuan is prevailing on 21.75. آصف اے ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی, گفتگو ان سے جاری ہے. آصف, میں ہم پہلے بات کرتے ہیں کہ یوتھ کے حوالے سے, ہم ینگ جنریشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی اپنی سٹوریز بنائی ہوئی ہوتی ہیں جن کے گرد ان کی لائف جو وہ گھوم رہی ہوتی ہے, اکٹھی ہو جاتی ہے اور اس سے آگے نہیں نکل پاتے. تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ آپ سے تھوڑی گفتگو ہو جائے. دراصل یہ یوتھ کا جو ٹاپک ہے یہ بڑا سینسٹیو ہے پاکستان کے اندر, کیونکہ ہماری تقریباً ہاف جو پاپولیشن ہے, جو سب سے بڑا ایک پاکستان ایسا کنٹری جس کی جو ینگ پاپولیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے, آلموسٹ 60% تک چلی جاتی ہے میرے, اگر میری اسٹیٹسٹکس ٹھیک ہوں تو. جی. اور جتنی ہماری پاپولیشن ینگ ہے اتنی ہی زیادہ ان کے پرابلمز بھی اس طرح, اور پرابلم بھی بڑے اسٹرینج قسم کے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو جو سب سے بڑی اسٹوریز آپ کو اپنی ساؤنڈنگ میں سننے کو نظر آئے گی نا, اور یہ میں نے ویسٹ میں نہیں سنا جب میں نے ٹریول کیا. آپ 20 سال کی ایج میں پہنچے, آپ یونیورسٹی پہ, ابھی آپ کا فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر ہے, تو کسی ریلیشن شپ میں بریک اپ ہوا, کوئی گھر سے کوئی پرابلم ہوئی, یا دوستوں سے تھوڑا جب, تو سب سے پہلے اسٹیٹمنٹ کیا ہوتی ہے؟ آئی ایم ڈن ود مائی لائف, ختم ہوگی میری زندگی, کچھ نہیں بچا میرے پاس. ایک بڑی کامن اسٹوری آپ کو دیکھنے کو ملے گی. اور دوسری جو کامن اسٹوری میں ینگ لوگوں میں سنتا ہوں یہ, آئی وانٹ ٹو بی نمبر 1, دے وانٹ ٹو ایکسل ان ایوری تھنگ, آئی وانٹ ٹو بی نمبر 1, کمپٹیشن گوئنگ آن, ایک ریس ہے جس کے لیے کہ میں سب سے آگے جانا چاہتا ہوں, میں پیچھے نہیں رہنا چاہتا. اور جو تیسری اسٹوری ہے یہ بھی آپ کو اکثر اپنے ساؤنڈنگ میں لوگوں سے یا ینگ لوگوں میں سننے کو نظر آئے گی, ایوری ون فیصل وانٹس ٹو بی ایکسپٹ. بالکل ایسا, بالکل, ایوری ون وانٹس ٹو بی اکنالجڈ. ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کو وہ جائے تو اس کے لوگ تعریف کریں, اس کو اپریشیٹ کریں, وہ ایکسیپٹ کریں ولینلی, چاہتے نہ چاہتے ہوئے ایک تھاٹ پروسیس بیٹھ گیا ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ان تینوں چاروں کہانیوں کو ہماری سوسائٹی, ہماری فیملیز, ہمارے فرینڈس ہر روز بیسس کے اوپر ان چیزوں کو وہ انڈورس کرتے ہیں. یس, بالکل, یو نیڈ ٹو بی ایکسیپٹیڈ. تمہیں اکنالجمنٹ چاہیے, تمہیں ایکسیپٹینس چاہیے, یو ہیو ٹو بی نمبر ون, یو ہیو ٹو بی ایٹ دا ٹاپ. ہاں کچھ برا ہو گیا, آئی ایم ڈن ود مائی لائف. اور ایک اور جو بڑی سب سے بڑی اسٹوری آپ کو ینگ لوگوں میں سننے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک گریٹ کائنڈ آف ایجوکیشن, ایک اچھی ایجوکیشن آپ کو اچھا کریئر دے گی. یعنی ہم نے تعلیم کو ریلیٹ کر دیا ہے صرف اور صرف اکانومی کے ساتھ کہ اگر آپ کو اچھی تعلیم ملے گی تو آپ کو پیسے ملیں گے, اچھی نوکری ملے گی, اچھا لائف اسٹیٹس ملے گا. ایبسلیوٹلی دس از ان مائی پرسپشن, ہر ایک کا اپنا پرسپشن ہے, بٹ میرے پرسپشن میں تعلیم کو جو ہے وہ روزگار کے ساتھ یا صرف پیسے کے ساتھ ریلیٹ کرنا ایک بہت بڑا ہمارا المیہ ہے. بالکل صحیح, ایک بہت بڑا ہمارا المیہ ہے. اور یہ جو 3-4 سٹوریز آپ کے سامنے میں نے جو ہے وہ شیئر کی ہیں, اس کا جو ہے وہ ہم سٹوریز پہ بات کریں لیکن میں اس پہ سولوشن پہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں, اس کا سولوشن کیا ہونا چاہیے. ہم یہ جو نمبر ون کی گیم ہے, ہم یہ جو اکنالجمنٹ کی گیم ہے, یا جو فکس ہونے کی گیم, یہ ایکسیپٹ ہونے کی گیم ہے, ان چیزوں سے باہر کیسے آ سکتے ہیں؟ میرے خیال کے مطابق فیصل, ہمارا جو پرسپیکٹو ہے نا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا جو پرسپیکٹو ہے اٹ مسٹ بی وائڈر دین ایون روڈز آف اسلام آباد اینڈ کراچی. ہمارا جو پرسپیکٹو ہے اٹ مسٹ بی وائڈر دین دا روڈز آف اسلام آباد اینڈ کراچی. بالکل صحیح, پرسپیکٹو آپ کا وائڈ ہونا چاہیے, زندگی کو آپ ایک ڈفرنٹ پرسپیکٹو کے اندر دیکھیں. اور اس میں جو سب سے پہلا فیکٹر میں ینگ لوگوں کو سجیسٹ کروں گا یہ کہ دیر آر ٹو تھنگس ان آور لائف. ہماری زندگی میں دو چیزیں, ایک ارن ہے, ایک لرن ہے. ٹھیک ہے, اور ارن اور لرن کے اندر صرف ایک ورڈ کا فرق ہے, ایل. ٹھیک ہے, How many of us go every day into the universities to learn? ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں اچھا کریئر چاہیے, ہم کوئی ٹریننگ پروگرام میں جا رہے ہیں because we want money. Everything is associated with money and paisa and all that. But how many of us come up early in the morning, get up, get fresh and go to our offices or even in the universities کہ ہم کچھ learn کرنا چاہتے ہیں؟ تو یہ perspective change کرنے کی ضرورت ہے کہ perspective ہونا چاہیے learning کا. Earn اور learn میں فرق صرف ایک ہے, ایک چیز کا word letter L ka. L stand for what? L stand for learning. And learning comes from, and L stand for listening, sorry. Listening comes from whom? Listen to whom? Kis kin ko sune? ان لوگوں کو سنیں جن کا ایکسپیرینس آپ سے زیادہ ہے, ان لوگوں کو سنیں جن کا پرسپیکٹو آپ سے وائڈر ہے, ان لوگوں کو سنیں جنہوں نے آپ سے زیادہ دنیا دیکھی ہے, ان لوگوں سے سنیں جنہوں نے زندگی کے تجربات سے اپنے آپ کو پکا کیا, پختہ کیا ہے. بالکل صحیح. How many of us usually really spend even quality of our time with the people who are 10 times higher than you. Tai Lopez, American entrepreneur, جس نے کہا تھا کہ اگر آپ سکسیسفل زندگی چاہتے ہیں تو اپنی لائف کا 33% ٹائم ان لوگوں کے ساتھ گزاریں جو آپ سے 10 ٹائم زیادہ آگے ہیں کسی بھی چیز کے اندر, چاہے وہ ایجوکیشن میں ہے, بزنس میں ہے. یہ چیز. اور دوسرا جو امپورٹنٹ فیکٹر میں کہوں گا وہ ہے کہ فیصل, یور فرینڈز آر یور انٹروڈکشن, یور سوشل سرکل از یور انٹروڈکشن. اور ہیومن سائیکالوجی کہتی ہے کہ یو آر 1/3 آف پیپل یو میٹ, کہ آپ کی شخصیت کا جو 33% حصہ ہوتا ہے نا وہ آپ کے دوست ہوتے ہیں. چوز دیم ویری وائزلی. اپنے دوستوں کا جو انتخاب ہے, ہیو فرینڈز ہو امپاور یو, ایسے دوست رہیں جو آپ کو امپاور کریں, جو آپ کو موٹیویٹ کریں, جو آپ کو اپریشیٹ کریں, جو آپ کی اسکلز پہ بلیو کریں, جو آپ کو اکنالج کریں اور آپ کو سنسیئر ایڈوائس دیں آگے نکلنے کے لیے. Not those who even don't share with you anything. یا ایسے لوگ جو آپ کو let down کریں, یا آپ کی abilities کو آپ, یا تم یہ نہیں کر سکتے, تمہیں یہ problem, یار یہ ہو سکتا ہے فیملی کے. No, absolutely. These are again stories. بالکل ٹھیک ہے. So you are 1/3 of the people you meet in your life. Choose them very very wisely. You should not have any place. اور اس میں ایک آخری پوائنٹ جو ہے وہ میں فیصل شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ پوائنٹ میرے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے اور اس پوائنٹ کو مجھے نیدر لینڈ کے ایک اسرائیلی پروفیسر نے مجھے بتایا تھا. اس نے کہا تھا کہ آصف, دنیا میں 3 قسم کے لوگ ہیں. دیر آر پیپل ہو آر کوچز, دیر آر پیپل ہو آر پلیئرز, اینڈ دیر آر پیپل ہو آر کمنٹیٹرز. بینگ اے گڈ ہیومن بینگ, اگر آپ زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کا رول کیا ہے. آپ ایز اے کمنٹیٹر کام کرنا چاہتے ہیں کہ آپ صرف لوگوں کی چیزوں کو دیکھ کے بس ان پہ کمنٹری کرتے رہیں, جیسے کہ پاکستان میں موسٹلی ینگ لوگ یا باقی لوگ بھی کرتے ہیں, کیونکہ اگر کچھ کر رہا ہے تو اس کی کمنٹری بہت زیادہ چل رہی ہوتی ہے, خود کچھ نہیں کرنا لیکن کمنٹری بہت کر رہی ہے. دوسرے کوچز ہوتے ہیں جن کو کچھ پتا ہوتا ہے, کچھ نہیں پتا ہوتا, لیکن وہ ایڈوائسز ایسے کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے جو انہوں نے سیکھ لیا دیٹ از حرف آخر, اس کے بعد دنیا ختم ہو گئی ہے. وہ اپنے آپ کو ان لرن کرنے کی کوشش نہیں کرتے تاکہ وہ نئی چیزوں کو اپنے ذہن میں اسپیس دیں. آپ نے کانسیپٹ سنا ہے لرن, ان لرن اینڈ ری لرن. بالکل. تو جو ہمارے کوچز لوگ ہوتے ہیں وہ ری لرن کی طرف جانے کی کوشش ہی نہیں کرتے. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ رول ہے نا فیصل, جو سب سے پاورفل اور سب سے امپیکٹفل لوگ ہوتے ہیں وہ پلیئرز ہوتے ہیں. اور آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یو وانٹ ٹو بی اے کوچ اور اے کمنٹیٹر or you want to be a player, because player is basically the person who is the CEO of his life. ٹھیک ہے, جو ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتا ہے, جو فائنل ٹیک کرتا ہے, جو ڈیسیژن لیتا ہے. تو یوتھ کے لیے میرا یہ کہ یہ ساری جو کہانیاں اپنے اپنے آپ لیے بنائی ہوتی ہیں, ان چیزوں کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. آپ کو اپنا پرسپیکٹو چینج کرنے کی ضرورت ہے, اینڈ بی دا پلیئر, ناٹ اے کمنٹیٹر اور ناٹ اے کوچ. پرفیکٹ پرفیکٹ, تھینک یو ویری مچ. جی, یوتھ کے لیے جو اس سے اچھا پیغام آئی تھنک کہ نہیں ہو سکتا, جو آصف نے بڑا اچھا اور بہت اچھے بریفلی طریقے سے اس کو ایکسپلین کیا. آپ کو کچھ میسج پروگرام میں شامل کرتا ہوں, پھر ہم آپ کو ایک اچھا سا گیت بھی سنواتے ہیں. نشال مہر ہمارے ساتھ ہے جی, منڈی بہاؤدین سے. گڈ مارننگ فیصل, ہاؤ یو? I'm a biggest fan of you and I like your voice and Aho. اچھا جی, ٹھیک ہے جی, چلیں کل کا جو ہمارا لافٹر تھیریپی کا شو ہوگا رات 10 سے 12, اس میں ہم اس پہ ضرور گہری نظر ڈالیں گے, اور پھر آپ نے میسج ضرور کرنا ہے, پھر ہم آپ کو جواب دیں گے انشاءاللہ اچھے طریقے سے اس کا. عظما ممتاز ہمارے ساتھ چکوال سے, سلام کہہ رہی ہیں جی, گڈ مارننگ. انہوں نے لکھا جی کہ صبر کی ایک بات بہت اچھی ہے کہ جب آتا ہے تو کسی کی طلب نہیں رہتی. بہت خوب جی, تھینک یو ویری مچ. رباب نے لاہور سے ہمارے ساتھ دیا, السلام علیکم, اور شو کو بھی بہت پسند کیا. آپ صاحب, آپ کو بھی خوش آمدید کہا انہوں نے. چلے جی, آپ کو عاطف اسلم کی خوبصورت آواز سناتے ہیں, کیونکہ آصف کو بھی پسند ہے عاطف کی سنگنگ, تو انجوائے کیجیے, اور اس کے بعد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. سر امیزنگ ہو گیا. ہاں, ابھی آپ نے جو ابھی کیونکہ ٹائم واپس کم ہے, تو آپ نے آگے والے دو ٹاپک جو رہتے ہیں نا, اس پہ اپنے 2 منٹ سے زیادہ ٹائم نہیں لیں, ایک پہ 2 منٹ. چلو, ہم اس کے بعد ہم فوراً پھر بات کریں گے. یہ جو ہمارے امپلائیز لوگ ہیں, جو یہ جو آفس میں جا رہے ہیں, جو کہہ رہے ہیں کہ پروموشن ہو رہی ہے نا, ان کے لیے بس پھر ہم ایک اسٹوری, صرف برائن ڈائسن کی اسٹوری شیئر کریں گے, کوکو کولا کی سی ہوگی. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ہم گرلس کی بات کریں گے. جیسے ہم بچوں کو رہنے دیتے ہیں, ہم گرلس سے بات کریں گے. میں پھر سامنے ٹائم بھی آپ کے ذہن میں. سلاٹ دیکھیے گا, اگر میں اپنی طرف سے اپنے ویسے اپنے فرینڈس کو کچھ اگر گانا کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں, وہ ان مائی مائنڈ سنا دے ایلن واکر کا. میں دیکھتا ہوں اگر میرے پاس ہے اویلیبل ہوگا. فیڈیڈ ہے اس کا, فیڈیڈ پڑا, فیڈیڈ ٹھیک, فیڈیڈ ٹھیک ہے, فیڈیڈ ٹھیک ہے. نیکسٹ لنک سے پہلے آپ بتائیے, میرے کافی سارے دوست سن رہے ہیں, تو میں چاہوں گا کہ ایک سانگ ان کو بھی ڈیڈیکیٹ کر دیں. ہاں یا, اور وہ یہ والا ہوگا ایلن واکر کا فیوریٹ, تو میں کہوں گا ٹھیک ہے, لیکن پریسائزلی آپ نے کرنا ہے, ٹائم ہمارے پاس بہت لمیٹڈ ہے. بتا دیا نا آپ نے. جی, ابھی اس کے بعد ہم سانگ کی بات کریں گے, اس کے بعد ہم اس پہ وہ ٹاپک, اس ہم ٹاپک پہ بات کریں گے, پھر ٹاپک جب اینڈ کریں گے تو پھر آپ سانگ کی بات کریں گے, پھر ہم سانگ کے لیے, پھر نیکسٹ ٹاپک لے لیں گے. شو ہی کرنا ہے نا, شو چل رہا ہے جی, شو چل رہا ہے, مذاق نہیں ہے یہ. ہاں, یہ ہے بہائنڈ دا سینس, بہائنڈ دا مائک, جس طرح بہائنڈ دا کیمرہ ہوتا ہے نا, یہ بہائنڈ دا مائک ہے. تو اٹس کوائٹ فن. سم آف وی آر لائک ٹاکنگ اباؤٹ یو, سو یو ور سیئنگ لاسٹ نائٹ دیٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو اے شو وتھ فیصل اور سم تھنگ ایلس. بولے تو پروگرام میں موقع دیتے ہیں ہم قریب. چلیے سر, ونڈرفل وائس, ونڈرفل نمبر بائی عاطف اسلم. فیصل عرفان آپ کے ساتھ موجود تھی, آپ سن رہے ہیں گڈ مارننگ پاکستان, لائیو فرام FM 101 چینل پاکستان. آج کے ہمارے گیسٹ آف دا ڈے ہیں جی آصف اے ملک, ان سے ہم گفتگو کر رہے ہیں چینج یور اسٹوری چینج یور لائف پر. آصف, بڑی اچھی ہم نے گفتگو کی یوتھ کے حوالے سے. ایک بہت امپورٹنٹ طبقہ ہمارا ان لوگوں کا جو نوکری پیشہ ہیں, جو کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, جن کو ہم امپلائیز بھی کہتے ہیں, اور ان کی جو ہے نا زندگی سے شکایتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں, زندگی سے ڈیمانڈ بہت ہوتی ہیں, اور ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں. تو میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیں, ان کے حوالے سے بھی کچھ بات کریں. چونکہ میں خود کام کرتا ہوں, پروفیشنل کام بھی کرتا ہوں, اور میں ان اسٹوریز کو اور ان سچویشن کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھتا بھی ہوں, امپلائیز کی کیا کہانیاں ہوتی ہیں ہماری, انہوں نے کیا سٹوریز بلڈ اپ کی ہوتی ہیں, جیسے ہم کام کرنے والے لوگ ہیں کہ آپ اپنے باس کو خوش رکھیں تو آپ کی ترقی کے چانسز بہت زیادہ ہیں, آپ کسی حد بنا کے رکھیں آپ کے پروموشن کے چانسز بہت زیادہ ہیں, آپ اگر زیادہ پیسہ چاہتے ہیں تو آپ جو ہے وہ آپ جتنی کو سینئر مینجمنٹ ہے یا ان کے ساتھ آپ اپنے تعلقات کو بہتر رکھیں تو بھائی کوئی سفارش ہوگی تو آپ کے سارے کام ہو جائیں گے. فیصل بھائی یہ اتنے ان سب چیزوں کا تعلق صرف اینڈ پہ آ کے پیسے کے ساتھ ہو جاتا ہے, لیکن جاب از ناٹ, I mean employment is not all about money. میں آپ کو employment کی بات سنوں کہ employment کی ہماری زندگی میں اصل حقیقت کیا ہے, کریئر کی حقیقت کیا ہے. برائن ڈائسن کوکاکولا کا سی او تھا 1991 کے اندر, جب کوکاکولا کے حالات تھوڑے بڑے ڈاؤن تھے تو اس کی اسیسمنٹ کے مطابق پتا چلا کہ جی ان کا جو لیول آف موٹیویشن ہے نا وہ بڑا لو اینڈ لو, کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے. ایک ٹاکسک ورکنگ کلچر بن گیا جیسے پاکستان کے اندر ہے, لیگ پولنگ, ٹاکسک ورکنگ کلچر, کوئی موٹیویٹ نہیں کرتا, انسپائر نہیں کرتا, کوئی آپ کو الٹا آپ کو سپریس کرنے کی کوشش کی. تو برائن ڈائسن نے 30 سیکنڈ کی اسپیچ کی اور وہ اسپیچ اس کی 20 سنچری کی مارٹن کنگ لوتھر کے بعد دنیا کی دوسری بہترین اسپیچ کاؤنٹ کی جاتی ہے. 30 سیکنڈ کی اسپیچ. برائن ڈائسن نے کہا کہ انسان کی زندگی ایسے کہ جیسے وہ 5 بال جو جگلنگ کر رہا ہے ہوا کے اندر, 5 بالوں کو پھینک رہا ہے. وہ 5 بال ہیں, نمبر 1 از فیملی, نمبر 2 از فرینڈس, نمبر 3 از ہیلتھ, نمبر 4 از انسان کی اسپرٹ اور نمبر 5 از کریئر. وی آر جگلنگ دیز 5 بالز ایوری ٹائم اینڈ اور ان میں سے ہم کسی کو گرنے نہیں دیتے. برائن ڈائسن نے کہا کہ یہ ان 5 بالز میں 4 بال ہیں جو شیشے کے بنے ہوئے ہیں, فیملی, فرینڈس, ہیلتھ اور آپ کی اسپرٹ جو آپ کی روح ہے, اور اس میں 1 بال ہے جو بنا ہوا ہے پلاسٹک کا, ربڑ کا, اور وہ ہے آپ کا کریئر, جاب. وہ کہتا تھا کہ جب شیشے کے بال میں سے کوئی 1 بال بھی گرے گا تو یہ دوبارہ اپنی اصل شکل میں نہیں آ سکتا, اٹ ڈیمیجڈ, شیٹرڈ, اس کی وہ شیپ ہی چینج ہو جاتی ہے. آپ کی فیملی, آپ کے فرینڈس, آپ کی ہیلتھ اور آپ کی اسپرٹ جب یہ ڈیمیج ہوتی ہیں تو پھر یہ کبھی دوبارہ اپنی اس حالت میں واپس نہیں آتے. لیکن کیریئر وہ وائٹ بال ہے, ربر بال ہے, اگر یہ آپ کے ہاتھ سے کبھی باؤنس بیک بھی ہو جائے, گر بھی جائے, اٹ ڈزنٹ میٹر, اٹ آلویز کمز بیک. یہ جاب نہیں کوئی دوسری کر لیں کیونکہ بزنس بیکاز اٹ آلویز کمز بیک. اب ہماری پریفرنسز چیک کر لیں کہ ہم جابس کو ہم نے شیشہ بنا لیا, کیریئر کو شیشہ بنا لیا, اور جو ہمارے ایکچوئل بیسیکلی ایک لائف کا رول ہونا چاہیے, اور فرینڈز, اور فیملی, دا انٹرنل اسٹرینتھ, ہماری اسپرٹ, ہم نے ان چیزوں کو زندگی میں سے ختم کر دیا. وی نیڈ ٹو چینج آور پرسپیکٹو ٹوورڈز آور لائف. بالکل, جاب از ناٹ ایوری تھنگ, جاب از ایکسٹریملی امپورٹنٹ, بٹ ہیومن ایموشنز, فیلنگز, ریلیشن شپس, یہ وہ چیزیں جن کے لیے ہم زندہ رہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جابس ہیلپ اس ٹو گو تھرو لائف, but these things, the 4 balls, help us to grow through life. So you have to decide کہ آپ نے go through کرنا ہے یا grow through کرنا ہے. Wonderful جی, wonderful, amazing, amazing. Thank you very much آصف. Next song جو میں لگانے لگا ہوں, میں چاہوں گا آصف کہ آپ کے بھی بہت سارے friends, family, colleagues بھی سن رہے ہیں, تو ان کے لیے اگر آپ کچھ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں تو بتائیے. ہم جی, میرے فرینڈ سرکل میں کافی لوگ ہیں, ہر ایج گروپ کے لوگ ہیں, تو میں ایک سانگ جو مجھے بڑا پسند ہے آج کل, میں اس کو سنتا بھی, ایلن واکر کا سانگ ہے فیڈڈ. ٹھیک ہے, اس گانا, اگر آپ میرے دوستوں کو, یہ گانا میں اپنی طرف سے اپنے تمام فرینڈس کو اسلام آباد, کراچی, لاہور, ایون مائی ہوم ٹاؤن, ایوری ویئر آئی وانٹ ٹو ڈیڈیکیٹ دیم. بالکل ٹھیک ہے جی, چلیں آصف کی پسند پہ سنتے ہیں جی ایلن واکر کا فیڈڈ, اینڈ ویل بی بیک آفٹر دس ونڈرفل سانگ. اسٹے ٹیونڈ. گڈ مارننگ. آپ نے آپ 15 مہینے پاور نہیں کیا, آپ اس طرح کہ آج پاکستان کے اندر جو آپ بے شک اس کا حوالہ دے کہ میں یار آ رہا تھا رات میں نے کہا گرلز ایجوکیشن لکھا تھی, تو میں نے سوچا کیوں نہ کہ آپ سے پوچھا گیا کہ یہ جو ہماری ینگ لڑکیاں جو ہیں ان کے لیے ان کے پیرنٹس نے, سوسائٹی نے کچھ اسٹوریاں بنائی ہوتی ہیں, تو وہ کیا اسٹوریز ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم کس طریقے سے ان کو جو ایک کنونشنل اسٹیریوٹائپ مائنڈ سیٹ ہے ہم اس کو کس طریقے سے کاؤنٹر کر سکتے ہیں. ناٹ علم کھانے پینے کی بات نہیں ہے, انٹلیکچولی ہنگری. اور آپ پرسنل ڈیولپمنٹ پہ خود مارشل ایکسپرٹ ہے, آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں, آپ اپنے سامنے میں آپ کے اگر آپ نے ایک شخص کا پرسپیکٹو چینج کر دیا نا اپنے آفس میں, وہ آپ کے آفس پورے کا کلچر چینج کر دے گا. ایسے ہی ہے. اور اگر آپ کے 10 ٹاکسک لوگ ہیں جن جو اس 9 to 5 نوکری کے بعد انہیں اپنے آپ وہ آپ کو رگڑ کے رکھتے ہیں کیونکہ ان تک ان کی سروائیول ہے. اور جیسے وہ برائن ڈائسن کی میں نے بات کی, تاکہ جاب ہیلپ اس ٹو گو تھرو لائف, اٹ ڈزنٹ ہیلپ اس ٹو گرو تھرو لائف. بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے. چلو Alright, welcome back. Faded, آپ سن رہے تھے ایلن واکر کی خوبصورت آواز. It was sensational. Thank you very much for being around. آپ کے میسج بھی ہم تک پہنچ رہے ہیں. ایک نظر ڈالتے ہیں آپ کے ایس ایم ایس پر اور فیس بک کامنٹس پر, اور پھر آصف کی طرف چلتے ہیں, آج کے مزید سوال پوچھیں گے. رافع آزاد کشمیر سے ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل جی, فرسٹ ٹائم میسج کیا آپ کے شو میں. ویلکم تو بنتا ہے, بالکل جی ویلکم بنتا ہے, اور آپ ہم آپ کا پیغام شامل کر رہے ہیں تو مطلب ہم آپ کو ویلکم ہی کر رہے ہیں, تو خوش آمدید جی, ویلکم ٹو دا فیملی. اور اسی پروگرام میں شامل کروں گا ان کے نام جنہوں نے پوسٹ کو ابھی تک شیئر کیا ہے, جس میں شامل ہیں ہمارے ساتھ ساحر علی, عالیہ خان, عظمی خان, محمد عادل اینڈ لائبہ رفیق. بہت شکریہ. ریسنٹ کامنٹس جو آپ کے ہم تک پہنچے ہیں وہ بھی پروگرام میں شامل کرتے ہیں جی. اکبر خان کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں, گڈ مارننگ, تھینک یو ویری مچ جی, آپ سب کو بھی خوش آمدید کہا. عبدالرب ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل, تھینک یو ویری مچ. آنیہ خان کہہ رہی جی مجھے میری ڈائریکشن مل گئی ہے, اب دعاؤں کی ضرورت ہے. بہت شکریہ, تھینکس لاٹ فیصل بھائی اینڈ آصف بھائی. زویا ملک ہمارا ساتھ دے رہی جی آسٹریا سے, گڈ مارننگ. کیا کہہ رہے میں پڑھتا ہوں. شیخ اشتیاق احمد کہہ رہے جی مسٹر آصف از انسپریشن فار مینی پیپل سراؤنڈیڈ بائی ہم, سو وی ڈو سی ٹرانسفارمیشن ان ہز مینی ایسپیکٹس آف لائف. الحمدللہ مالا خیل پروگرام میں شامل ہوئے جی, شکریہ. کے کچھ کامنٹس ہم نے پروگرام میں شامل ہوئے. آج ہم ابھی میں آن دا وے اسٹوڈیو میں دیکھ رہا تھا, کافی سارے بینرز, ہورڈنگز مجھے نظر آ رہے تھے ریگارڈنگ گرلز ایجوکیشن, وومن امپاورمنٹ. تو میں نے کہا یہ وہ ایسپیکٹ ہے جو کافی حد تک کبھی کبھی نگلیکٹ بھی ہو جاتا ہے, آلدو کہ کافی سارے لوگ اس پہ کام بھی کر رہے ہیں, لیکن بعض اوقات یہ اکثر جو وہ نگلیکٹ بھی ہو جاتا ہے. تو میری خواہش تھی کہ آپ اس ٹیبو پہ بات کریں گرلز ایجوکیشن کی طرف سے, وومن امپاورمنٹ کی حوالے سے شارٹی ان پرسائزلی. میں جو گرلز ایجوکیشن کے ریلیونٹ یا گرلز کے ریلیونٹ جو پاکستان میں سٹوریز ہماری فیملیز نے اور ہماری سوسائٹی نے بلڈ اپ کی ہے نا, وہ میں بعد میں بتاؤں گا. لیکن پہلے میں اس ریلیونٹ ایک رشین اسکالر ٹرسکی کا آپ کے ساتھ ایک تھوڑی فلاسفی شیئر کرتا ہوں. رشین اسکالر ٹرسکی نے کہا تھا کہ کوئی بھی معاشرہ, کوئی بھی سوسائٹی, کوئی بھی نیشن اگر ریئل فارم کے اندر ترقی کرنا چاہتی ہے تو اس سے لڑکیوں کی تعلیم پہ توجہ دینی ہوگی, کیونکہ مرد کا ایک دن عورت کے 24 گھنٹے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, مرد کا ایک ہفتہ عورت کے 7 دن ہوتے ہیں, مرد کا ایک مہینہ عورت کے 30 دن ہوتے ہیں, اور مرد کا ایک سال عورت کے 365 دن ہوتے ہیں. ٹرسٹ کی بیسیکلی کہہ رہا تھا کہ عورت کا پرسپیکٹو چیزوں کی طرف ڈفرینٹ ہوتا ہے, اور اس کی تعلیم, اس کی ترقی اور اس کی امپاورمنٹ کے بغیر, اس کے ایجوکیشن کے بغیر کوئی بھی دنیا کی مہذب جو معاشرہ ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا. یہ تو میں اس کی ایک سبجیکٹ کی اہمیت کے بارے میں آپ کو بتایا. اس سے پہلے جو ہماری جو کہانیاں ہم نے جو سٹوریز بلڈ اپ کی ہوئی ہیں کہ اچھی لڑکیاں شام کے بعد گھروں سے باہر نہیں نکلتی, کیا کرنا ہے, تعلیم دلوا کے آخر شادی ہو جانی ہے, یہ اچھی فیملی میں شادی کریں تاکہ اور دیکھنے کی کوشش کریں کہ اس کے سامان میں اس کو جہیز دینے میں کسی چیز کی کمی نہ رہ جائے. ہم نے ساری چیزوں کو فیصل بھائی ہم نے ایسوسیٹ کر دیا ہوا ہے کہ فیسلٹیز کے ساتھ, لیکن جو ایک لڑکی کے یا ایک عورت کے جو اندر کی اسٹرینتھ ہے, یعنی ہم نے انہیں کبھی اس طریقے سے پریپیئر نہیں کیا کہ وہ اگر کوئی زندگی میں کوئی امتحان دے گی تو اس میں وہ فیل بھی ہو سکتی ہے, اس کی شادی ہوگی تو اس کو طلاق ہو سکتی ہے, اگر وہ کسی ریلیشن شپ میں تو وہ اس سے اس کے ساتھ چیٹ ہو سکتا ہے, اس کے ساتھ دھوکہ بھی ہو سکتا ہے. ہم نے ان کے اندر کی مضبوطی پہ کام نہیں کیا. یہ خیر اس سے اگلے لیول کی بات ہے, لیکن اس سے پہلے جو لڑکیوں کی تعلیم ہے نا, تعلیم کے ریلیٹڈ میں صرف آپ کو چھوٹی سی اسٹوری سنانا چاہتا ہوں کہ لڑکیوں کی تعلیم کے اندر آپ انسپریشن کہاں سے لے سکتے ہیں, اور میں اس کا بہت بڑا ایک ایڈوکیٹ ہوں گرلز ایجوکیشن کی, چونکہ میں خود کام بھی کرتا ہوں. انڈیا کے جو اسٹیٹ ہے راجستھان, اس کا چھوٹا سا گاؤں ہے پپلانتری, اس کو آپ گوگل کیجیے گا, اسٹوریز دیکھے میں اپنے آڈینس کو بھی کروں. پپلانتری ولیج کو 2007 سے پہلے کوئی بھی نہیں جانتا تھا, ہر پیدا ہونے والے بچے کو وہاں قتل کر دیا جاتا تھا. آخر ایک دن ایسا ہوا کہ جو اس گاؤں کا جو سرپنچ ہے پلیوال, اس کی اپنی جوان بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی. وہ اتنا زیادہ اس میں غم میں چلا گیا کہ اس نے کہا کہ نہیں, آئندہ اس گاؤں میں کسی بچی کا قتل نہیں ہوگا. اس نے ایک بڑی خوبصورت ٹریڈیشن سیٹ کی فیصلہ, اس نے ٹریڈیشن یہ سیٹ کی کہ ہر گھر جس کے اندر بیٹی پیدا ہوگی وہ گھر پورا گاؤں مل کے اس بیٹی کے نام پہ 111 درخت لگائے گا. کیا بات, 111 درخت لگائے گا, اور 31,000 روپے پورا گاؤں اکٹھے کر کے ایک اکاؤنٹ میں جمع کر دے گا. وہ درخت سارا گاؤں رکھوالی کرے گا, اور وہ پیسے جو ہیں وہ ان پہ کچھ انویسٹمنٹ ہوگی تاکہ بچی جب بڑی ہو جائے تو اس کے ساتھ ساتھ تعلیم اور اس کی شادی کا پراپر انتظام کیا جا سکے. کین یو امیجن کہ 2007 سے لے کے 2018 تک 1.11 ملین ٹریز ہیو بین پلانٹڈ ان پپلانتری ولیج, ایک پہاڑی علاقہ, ایک بنجر علاقہ, اب دنیا کا گرین ترین ولیج کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور اس کی دو میسیجز ہیں کہ ایک لڑکی کی جو پیدائش ہے وہ سیلیبریٹ کی جاتی ہے, جو کہ ہمارے بھی آج کل کے پاکستان کے اندر لڑکی کی جو ایک پیدائش ہے, جو ایک عورت کا جو ایک پیدا ہونا ہے وہ ایک اچھا شگون نہیں سمجھا جاتا, انہیں ویک کریچر سمجھا جاتا ہے. لیکن پلیوال کا انسپریشن دیکھیں کہ بیٹی پیدا ہوئی 111 درخت لگا دی, یعنی ایک عورت کی جو پیدائش ہے اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اینڈ سیکنڈ تھنگ از انوائرمنٹل فرینڈلی, کہ آپ نے ایک انوائرمنٹ کو, اب وہاں پانی جو 200 فٹ نیچے سے بھی نہیں نکلتا تھا, اب 15 فٹ اور 20 فٹ اس گرینری کی وجہ سے پانی نکلنا شروع ہو گیا. اینڈ دس ولیج ہیز بیکم a symbol of fine ecosystem and a village in India where birth of a girl is celebrated. So we need to celebrate the birth of our daughters and their education. اور ٹرسٹ کی والی بات, لڑکیوں کے لیے ہمیں اپنا پرسپیکٹو چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ عورت کا مرد کا 1 سال اور عورت کے 365 دن ہوتے ہیں. Wonderful, wonderful. آپ سے بہت شکریہ. آئی وش کہ ہمارے پاس اور ٹائم ہوتا اور ہم مزید اس پہ گفتگو کر سکتے, لیکن انشاءاللہ ان کمنگ ڈیز ہم آپ کو دوبارہ انوائٹ کریں گے. ان دا شو بہت مزیدار سی گفتگو ہوگی کسی اور ٹاپک پہ بھی, اور تمام لسنرز بھی ہمارے جو ہیں ہم تک فیڈ بیک پہنچا سکتے ہیں. آصف ان دا اینڈ کوئی چھوٹا سا پیغام تمام پاکستانیز کے لیے, اوورسیز پاکستانیز بھی آپ کو سن رہے ہیں, چھوٹی سی بات پریسائز میں آخری میسج اپنے تمام دوستوں کو دینا چاہ رہا ہوں جو مجھے سن رہے ہیں, ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہ رہا ہوں. ان کے لیے میرا میسج یہ ہے کہ زندگی میں شکایت کرنا ختم کر دیں, ٹھیک ہے, اور ٹرائی ٹو ڈو سم تھنگ پروڈکٹیو. اور میں اس کو کوٹ کروں گا, اینڈ اپ کروں گا فراز کے اس شعر کے ساتھ کہ سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے, سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے, ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے, ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے. اور آخری شعر یہ رومانٹک پارٹ تھا. اب فلسفیکل پارٹ کی طرف آؤں جو میں میسج دینا چاہتا ہوں کہ زندگی میں شکایت کرنا چھوڑ دیں. شکوائے ظلمتے شب سے تو کہیں بہتر تھا, شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی ایک شمع جلاتے جاتے. کیا بات, کیا بات. آصف بہت شکریہ, ونس اگین تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ لائز اینڈ لیڈیز, آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی, یعنی جمعرات کو تھرسڈے نائٹ 10 سے 12 ود اے کمپلیٹ لافٹر تھیراپی شو, جس میں ہم صرف لافٹرز لاتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی سے اسٹریس, انزائٹی اور ڈپریشن ختم ہو سکے. جب تک کے لیے فیصل عرفان کو دیجیے اجازت. آئی لو یو آل, گڈ مارننگ اینڈ اللہ نے کی بات. تھینک یو ایوری ون اینڈ تھینک یو آصف, ہمارے ساتھ آج موجود تھے, اور ان شاء اللہ کمنگ ڈیز میں ہم ان کو دوبارہ انوائٹ کرتے رہیں گے. کیپ واچنگ اینڈ کیپ لسننگ. تھینک یو ویری مچ.